اللہ نے وضاحت کر دی کہ جب تیرے رب نے حکم دیا فرشتوں کو کہ جھک جاؤ آدم کے سامنے، تمام کے تمام جھک گئے سوائے ابلیس کے، وکان من الجن، وہ جنوں میں ستا، ففسق عن امر ربی، اور اس نے اپنے رب کے حکم کو جھٹلایا، وکان من الکافرین، کافروں میں سے ہو گیا۔